زنجیر ہونا. یہاں سے ایک قطع اور ملاحظہ کیے, دیکھیے شاید کوئی بات ہو. یہ معجزہ فرش عزا ہونے لگا ہے, ہونے لگا ہے. آنسو بھی سمندر سے بڑا ہونے لگا ہے. شبیر کی دولت, شبیر کی دولت, ماں باپ کا بھی قرض ادا ہونے لگا ہے. ایک قطع زندہ باد اور ملاحظہ کیے گا. بھائی دیکھیے گا بعد ملاحظہ کیے. کربلا ہی صبح میری, کربلا ہی شام ہے, اور زائروں کے واسطے عزمی کا یہ پیغام ہے. کربلا جانے سے پہلے میں بہت بیمار تھا, اب مرض تکلیف میں ہے اور مجھے آرام ہے. اب مرض تکلیف میں ہے اور مجھے اب مرض تکلیف میں ہے اور مجھے. ایک مسئلہ تین شیر اور ملاحظہ کے لیے. بہرحال دھیرے دھیرے لوگ آ رہے ہیں, ویسے اتنا کم مجمع نہیں ہوتا تھا. بہرحال اتفاق ہے, لشکر لشکر نگاہ آنو محمد سے کٹ گیا, لشکر نگاہ آنو محمد سے کٹ گیا, محمد سے کٹ گیا. عباس کا جلال دو حصوں میں بٹ گیا. بس صرف تین یا چار شعر اس میں ملاحظہ کیے گا. دیکھیے گا ایک نعرہ سلوات کا سہارا دیا. او ایسی ایسی چلی ہوائے ولایت غدیر میں, ولایت غدیر ایسی چلی ہوائے ولایت غدیر میں, ولایت غدیر میں پردہ منافقین کے چہرے سے ہٹ گیا, چہرے سے پردہ منافقین کے چہرے سے ہٹ گیا. اور شیر ملا گیا ہو گیا شہر. اور دریا دریا
دریا بھی مارا جاتا جری کی نگاہ سے, دریا بھی مارا جاتا جری کی نگاہ سے, جری کی نگاہ سے. اچھا ہوا جو اپنی حدوں میں سمٹ گیا, ہوا جو اپنی حدوں میں سمٹ گیا. دیکھیے گا حضور داد چاہیں گے ہم آپ شیر پر, دیکھیے گا. اور الجھا رہا حسین کا دشمن عذاب میں, الجھا رہا حسین کا دشمن عذاب میں, دشمن عذاب میں. دامن رفع کیا تو گریبان پھٹ گیا, دامن دامن رفع کیا تو گریبان پھٹ گیا, گریبان پھٹ گیا. دامن رفع کیا تو گریبان پھٹ گیا, گریبان پھٹ گیا. ایک اور نعرے سلوات کا سہارا دیا, کچھ احتجاج ہم لوگ کو بھی درج کرانا ہوتے برا ایک کا تھا اسی سے. لہو میں ڈوبا ہوا تخت و تاج رکھتا ہے, اور وہ کلمہ پڑھ کے یہودی سماج رکھ, تیری شہادت سے ہو گیا ثابت سعودیا بھی یزیدی مزاج رکھ, سعودیا بھی. ایک مسئلہ چار پانچ شیر, مسئلہ ملا تھا ہو سادہ تھا مسئلہ, دو شیر نوجوانوں کے لیے, تین شیر ملا رکھیے گا. بغض حیدر میں عبادت کی جزا کچھ بھی لیکن ملا کچھ بھی نہیں, لیکن ملا کچھ بھی نہیں. اور گھر سے, گھر سے بستر لے کے نکلے ہے خلاف کربلا, گھر سے بستر نکلے ہیں خلاف کربلا, ان کو ان کو جانا ہے کہاں, ان کو پتا کچھ بھی, کربلا کو چھوڑ کے حج کر کے آئے ہیں ابھی, کربلا کو چھوڑ کے حج کر کے آئے ہیں ابھی. پوچھئے کیا لائے تو بولے ملا, تین شیر
دیکھیں یہ میرے ساتھ گزری ہے کربلا میں, میں بتا رہا ہوں, شیر ملاحظہ کیے گا آپ سب کے ساتھ یہی ہوا, ملاحظہ کیے گا یہ حقیقت ہے اور یہ ایمان میرا بلو, دیکھیے گا, اور کربلا میں مل گئی ہر قسم کی دولت مجھے, کربلا میں مل گئی ہر قسم کی دولت مجھے, جب میں پہنچا تھا میرے دامن میں تھا کچھ بھی نہیں, جب میں پہنچا تھا میرے دامن میں تھا کچھ بھی نہیں, اور دیکھیے یہ بھی, کربلا میں مل گئی ہر قسم کی دولت, کربلا میں مل گئی ہر قسم کی دولت مجھے, جب میں پہنچا تھا میرے دامن میں تھا کچھ بھی نہیں, دیکھیں یہ حقیقت ہے, یاد رکھیے گا, دیکھیے گا یہی حقیقت ہے, اور دل سے دل سے دل کو راہ جب ہوتی ہے ہوتا ہے یہی, اور دل سے دل کو راہ جب ہوتی ہے ہوتا ہے یہی, سن لیا عباس نے میں نے کہا کچھ بھی نہیں, میں نے کہا سن لیا عباس نے میں نے کہا کچھ بھی نہیں, اور تنویر بھائی شیر ملانا کیے, اور دیکھیے آ کر ادا داری کا زندہ معجزہ, اور دیکھیے سب کچھ کر دیا لیکن گھٹا, خرچ سب کچھ کر دیا لیکن گھٹا, سب کچھ کر دیا لیکن گھٹا کچھ بھی نہیں, اب یہاں سے آپ کی امانت, آپ کی امانت, ایک مسئلہ خاص توجہ, مسئلہ برائے مسئلہ, مسئلہ برائے مسئلہ, شاعری شاعری بنا دے گی, کب کب اے حسین چل کے تیرے در تک آئے ہیں, تیرے در تک آئے ہیں, اے کب اے حسین چل کے تیرے در تک آئے ہیں, تیرے در تک آئے ہیں ہم کائنات عشق کے محور تک آئے ہیں, محور تک آئے ہیں, شیر سنائیے ملالہ جی گا, اور ایک ایک شیر کے لیے میں توجہ چاہوں گا, اور یہ زائروں کی بھیڑ یہ صحرائے قافلے, صحرائے قافلے, مشکی سے بادلوں کے سمندر تک آئے ہیں, سمندر تک آئے کے سمندر تک آئے ہیں, سمندر تک آئے ہیں, مشکی سے بادلوں کے سمندر تک آئے ہیں, شیر ملاحظہ کیے گا وہ آپ ڈال دیے گا, اگر کوئی بات سمجھ میں آئے تو ملاحظہ کیے گا, جتنا
ہے میری آنکھوں کو شوق غم حسین، شوق غم حسین، کتنا ہے میری آنکھوں کو شوق غم حسین، شوق غم حسین، قطرے لہو کے جسم کے باہر تک آئے ہیں، باہر تک جسم کے باہر تک آئے ہیں، باہر تک آئے ہیں، قطرے قطرے لہو کے جسم کے باہر تک آئے ہیں۔ دیکھیے یہ بھی ملاحظہ کیے گا، کتنا ہے میری آنکھوں کو شوق غم حسین، شوق غم حسین، کتنا ہے میری آنکھوں کو شوق غم حسین، شوق غم حسین، قطرے لہو کے جسم کے باہر تک آئے ہیں، وہ باہر تک آئے ہیں۔ جتنے یہاں پر زائرین ہیں وہ میرے اس شعر کی تائید کریں گے۔ یہی ہوتا ہے جب تربلا بہت قریب آنے لگتی ہے، ملاحظہ کیے گئے شعر، شاید بہت قریب ہے اب دشت کربلا، اب دشت کربلا، شاید بہت قریب ہے اب دشت کربلا، اب دشت کربلا، جھونکے ہوا کے روح کے اندر تک آئے ہیں، جھونکے ہوا کے روح کے اندر تک آئے ہیں، جھونکے۔ اور دیکھیے یہ بھی ایک حقیقت ہے، ملاحظہ کیا گا شیر، وہ یہ بھی ہے ایک معجزہ جنگ کربلا، جنگ کربلا، یہ بھی ہے ایک معجزہ جنگ کربلا، جنگ کربلا، کل انبیاء سمٹ کے بہتر تک آئے ہیں، بہتر تک آئے ہیں، انبیاء سمٹ کے بہتر تک آئے ہیں، بہتر تک آئے ہیں، کل انبیاء سمٹ کے بہتر تک آئے ہیں، بہتر تک آئے ہیں، کل انبیاء سمٹ کے بہتر بہتر تک آئے ہیں، یہ بھی ہے ایک معجزہ جنگ کربلا، جنگ کربلا، کل انبیاء سمٹ کے بہتر تک آئے ہیں، بہتر تک آئے ہیں۔ یہ شعر ملاحظہ کیے گا، بھائی دیکھیے گا شعر، شاید کوئی بات ہو۔ روشن حضور، روشن تھی ہر خوشی غم شے کے حجاب میں، غم شے کے حجاب میں، روشن تھی ہر خوشی غم شے کے حجاب میں، شے کے حجاب میں، اشکوں سے ہو کے خلد کے منظر تک آئے ہیں، منظر تک آئے ہیں، اشکوں سے ہو کے خلد کے منظر تک آئے ہیں۔ اور یہ شعر خاص طور سے میں اہل لکھنؤ سے داد چاہوں گا، خاص طور سے اہل ادا کی، پھر بھی نہ رفتار کم ہوئی، نہ رفتار کم ہوئی، اہل ادا کی پھر بھی نہ رفتار کم ہوئی، نہ رفتار کم ہوئی، اکثر تیرے جلوس میں پتھر تک آئے ہیں، پتھر تک آئے ہیں، تیرے جلوس میں پتھر تک آئے ہیں۔ اور تین شعر یہاں سے، لیکن خاص توجہ تینوں شعروں کے لیے، خاص توجہ، اور شفا کے ساتھ جو پلتا ہوں میں وطن، پلتا ہوں میں وطن، خاک شفا کے ساتھ جو پلتا ہوں میں وطن، پلتا ہوں میں
گھر تک آئے ہیں، میرے گھر تک جبری ساتھ ساتھ میرے گھر تک آئے۔ ایک شیر جتنے مدھا لے بیٹھے بیٹھے سب کی طرف سے میں پڑھ دیتا ہوں، کیا دیکھیے گا، ایک عمر صرف کی ہے سنائے حسین، ایک عمر صرف کی ہے سنائے حسین میں، سنائے حسین میں یوں ہی نہیں رسول کے ممبر تک آئے۔ نہیں رسول کے ممبر تک آئے، رسول کے ممبر تک آئے ہیں، ممبر تک آئے ہیں۔ اور یہ شعر آخری، اور یہی حقیقت ہے، ایک عمر صرف کی ہے سنائے حسین میں، سنائے حسین، ایک عمر صرف کی ہے سنائے حسین میں، سنائے حسین رسول کے ممبر تک آئے ہیں، ممبر تک آئے۔ یہ شعر مولانا کہے گا، کہے گا شاید کوئی بات ہو، او عالم، عالم میں کوئی ان سے بڑا سورما نہیں، سورما ثانی مولانا کہے گا، دیکھیے، عالم میں کوئی ان سے بڑا سورما نہیں، سورما ہی قتل گاہ ہمیں خنجر تک آئے ہیں، خنجر تک آئے، قتل گاہ ہمیں خنجر تک آئے ہیں، خنجر تک آئے ہیں، یہ خود ہی قتل گاہ ہمیں خنجر تک آئے ہیں، خنجر تک آئے ہیں، یہ خود ہی قتل گاہ ہمیں خنجر تک آئے ہیں۔ ایک نعرے سلوات کا سارا دیا آخر میں ممدو میں، عبادت کے چراغوں نے اجالا فاطمہ کا بھی میرے خیال تین چار شہروں نے اس پر پڑھا بھی، میں بھی ٹوٹے پھوٹے شعر سنا دیتا ہوں، مطلب مراد ہے کہ نجف کر وہ بلا تھا با مدینہ فاطمہ کا، نجف کر وہ بلا کعبہ مدینہ فاطمہ کا، نجف کر وہ بلا کعبہ مدینہ فاطمہ کا ہے، سبھی سے کچھ نہ کچھ مخصوص رشتہ فاطمہ کا ہے، سبھی سے کچھ نہ کچھ مخصوص رشتہ فاطمہ کا۔ اور شیر ملاحظہ کیجیے گا، تمہیں کیا، تمہیں معلوم ہے باغ فدق کے لوٹنے والا، تمہیں معلوم ہے باغ فدق کے لوٹنے والوں، جسے چلنا ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ کا ہے، جسے چلنا ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ کا ہے، جسے چلنا ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ کا ہے، جسے چلنا ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ۔ اور شیر ملاحظہ کیجیے گا، نچھاور ہو رہی ہیں محنتیں سارے رسولوں، نچھاور ہو رہی ہے محنتیں سارے رسولوں کی، کہ 18 برس میں کام اتنا فاطمہ کا ہے، کہ 18 برس میں کام اتنا فاطمہ کا ہے، کہ 18 برس میں کام، او اگر یہ بجھ بھی جائیں تو اندھیرا ہو نہیں سکتا،
अगर ये बुझ भी जाए तो अंधेरा हो नहीं सकता, इबादत के चरागों में उजाला फातिमा का है, इबादत के चरागों में उजाला फातिमा का है, इबादत के चरागों में। आखिरी दो शेर, लेकिन दोनों शेरों के लिए खास तवज्जो मैं चाहूंगा, देखिएगा। इजाजत इजाजत लेके सूरज, इजाजत लेके सूरज भेजता है, नारे सवाल का सारा जी, नारे सवाल के सारा, इजाजत लेके सूरज भेजता है धूप मांगन, इजाजत लेके सूरज भेजता है धूप मांगन, इजाजत लेके सूरज भेजता है धूप आंगन में, अली का घर है और घर में उजाला फातिमा का है, अली का घर है और घर में उजाला फातिमा का है, अली का घर है और घर में इमामे, आखिरी शेर, इमामे असर को पर्दे में रख कर सारी दुनिया, इमामे असर को पर्दे में रख कर सारी दुनिया को खुदा समझा रहा है हर जमाना फातिमा का है, खुदा समझा रहा है।